बेशक नेकों की लिखत सबसे ऊंचा महल इल्लियीन में है, यानी नेक लोगों का नामाए आमाल सबसे बुलंद बाला जगह इल्लियीन में है। जो मोमिनीन हैं, सादिकीन सच्चे हैं, उनके नामाए आमाल इल्लियीन में है। इल्लियीन 7वें आसमान में ज़ेर अर्श है। वमा अदराक मा इल्लियून, और तू क्या जाने इल्लियीन कैसी है, यानी उसकी शान अजीब अजमत वाली है। किताबुम मरकूम, वो लिखत एक मोहर किया नोश्ता है, उसमें उनकी आमाल लिखे हैं। यशहदुहुल मुकर्रबून, के मुकर्रब जिसकी जियारत करते हैं, यानी फरिश्ते उसकी जियारत करते हैं। इन्नल अबरार लफी नईम, बेशक नेकोकार जरूर चैन में है। अलल अराइकी यंजुरून, तख्तों पर देखते हैं। अल्लाह ताला के इकराम को और उसकी नेमतों को देखते हैं जो उसने उन्हें अता फरमाई। और अल्लाह के नेक बंदे अपने दुश्मनों को देखते हैं जो तरह तरह के अजाब में गिरफ्तार हैं। यानी ये जन्नत के मंजर को बयान किया गया कि अल्लाह के नेक बंदे जन्नत में तख्तों पर बैठे होंगे, अल्लाह की नेमतों को, अल्लाह के इकराम को देखेंगे, और जहन्नम में दुश्मनों को देखेंगे कि वो तरह तरह के अजाब में गिरफ्तार हैं। तारिफ़ु फी वजूहिहिम नदरतन नईम, तू उनके चेहरों में चैन की ताजगी पहचानेगा, क्योंकि वो खुशी से चमकते दमकते होंगे। उन्हें इतनी खुशी होगी जिसकी वजह से चेहरे चमक दमक रहे होंगे, और दिल में इतना सुरूर होगा कि उसके आसार इनके चेहरों पर नुमाया होंगे। युस्कौन मिन रहीक़िम मख्तूम, निथरी शराब पिलाए जाएंगे जो मोहर की हुई रखी है, कि नेकोकार अबरार ही उसकी मोहर तोड़ेंगे। खितामुहु मिस्क, उसकी मोहर मुश्क पर है। वफी ज़ालिका फलयतनाफसिल मुतनाफिसून, और इसी पर चाहिए कि ललचाएं ललचाने वाले। यानी ये वो नेमतें हैं जिस पर इंसान को तमन्ना करनी चाहिए, आरजू करनी चाहिए, और ये नेमतें हासिल करने के लिए कोशिशें करनी चाहिए। और इसी पर चाहिए कि ललचाएं ललचाने वाले इबादात की तरफ सबकत करके और बुराइयों से बाज रहकर इन नेमतों को हासिल करने की कोशिश करें। वह मिजाजुहु मिन तस्नीम, और उसकी मलूनी तस्नीम से है, जो जन्नत की शराबों में सबसे आला है। आइनई यशरबु बिहल मुकर्रबून, वो चश्मा जिससे मुकर्रबाने बारगाह पीते हैं। यानी जो अल्लाह ताला के मुकर्रब बंदे हैं, खालिस शराब तस्नीम जन्नत में पिएंगे। बाकी जन्नतियों की शराबों में शराब तस्नीम मिलाई जाएगी। इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यज़हकून, बेशक मुजरिम लोग ईमान वालों से हंसा करते थे। यानी काफिर, मसलन अबू जहल, वलीद बिन मुगीरा, आस बिन वाइल वगैरह जो काफिरों के सरदार थे, ये मुसलमानों का मजाक उड़ाया करते थे। मसलन हजरत अम्मार बिन यासिर, हजरत खब्बाब, हजरत सुहेब, हजरत बिलाल रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन, जो मोमिनीन में फुकरा थे, उनका ये कुफार मजाक उड़ाया करते थे। वइदा मर्रू बिहिम यतगामजून, और जब वो इन पर गुजरते तो ये आपस में इन पर आंखों से इशारे करते। बतरीक़े तान और ऐब के मुसलमानों पर वो आंखों से इशारे करते। मनकूल है कि हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों की एक जमात में तशरीफ ले जा रहे थे। मुनाफिकीन ने उन्हें देखकर आंखों से इशारे किए और मस्खरी से हंसे, मजाक उड़ाया, और आपस में इन हजरात के हक में बेहुदा कलिमात कहे।
تو اس سے پہلے کہ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچے، یہ آیتیں نازل ہوئیں۔ ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا یضحکون، بے شک مجرم لوگ ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ، ان پر گزرتے ہیں تو یہ آپس میں ان پر آنکھوں سے اشارے کرتے ہیں۔ وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقلبوا فَكِهِينَ، اور جب اپنے گھر پلٹتے خوشیاں کرتے پلٹتے، یعنی ان کا حال یہ ہے کہ جب یہ کفار اپنے گھر پلٹتے ہیں تو خوشیاں کرتے ہوئے پلٹتے ہیں، یعنی مسلمانوں کو برا کہہ کر ان کا مذاق اڑا کر آپس میں ان کی ہنسی بناتے ہیں اور خوش ہوتے ہوئے اپنے گھر جاتے ہیں۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَٰؤُلَاءِ لَضَالُّونَ، اور جب مسلمانوں کو دیکھتے کہتے بے شک یہ لوگ بہکے ہوئے ہیں۔ یعنی یہ کافروں کا معمول ہے کہ جب بھی مسلمانوں کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ لوگ بہکے ہوئے ہیں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے اور دنیا کی لذتوں کو آخرت کی امیدوں پر چھوڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ، اور یہ کچھ ان پر نگہبان بنا کر نہ بھیجے گئے، یعنی یہ کافر مسلمانوں پر نگہبان بنا کر نہ بھیجے گئے کہ ان کے احوال پر اور اعمال پر گرفت کریں، بلکہ انہیں اپنی اصلاح کا حکم دیا گیا، وہ اپنا حال درست کریں، دوسروں کو بیوقوف بتانے اور ان کی ہنسی اڑانے سے کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ قیامت کے منظر کو بیان کیا گیا اور جنت کے مناظر بیان کیے گئے، اور اس بات کا ذکر ہے کہ یہ کافر دنیا میں ایسی حرکتیں کرتے تھے، تو قیامت کے دن اب مسلمانوں کو موقع دیا جائے گا، اب مسلمان کافروں کا مذاق اڑائیں گے۔ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ، تو آج ایمان والے کافروں سے ہنستے ہیں، یعنی آج مومنین قیامت کے دن کافروں سے ہنسیں گے۔ جیسا کافر دنیا میں مسلمانوں کی غربت مشقت پر ہنستے تھے، یہاں معاملہ الٹا ہے، برعکس ہے۔ مومن دائمی عیش و راحت میں ہیں، ہمیشہ وہ عیش میں رہیں گے، اور قیامت کے میدان میں کافر ذلت و خواری کے دائمی عذاب میں مبتلا ہے۔ جہنم کا دروازہ کھولا جائے گا، کافر سے نکلنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑیں گے، جب دروازے کے قریب پہنچیں گے دروازہ بند ہو جائے گا۔ بار بار ایسا ہی ہوگا۔ کافروں کی حالت دیکھ کر مسلمان ان سے ہنسی کریں گے، اور مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ وہ جنت میں جواہرات سے مرصع تختوں پر بیٹھے ہوں گے، علی الارائک ینظرون، تختوں پر بیٹھے دیکھتے ہوں گے، کفار کی ذلت اور رسوائی دیکھیں گے، عذاب کی شدت دیکھیں گے اور اس پر ہنسیں گے۔ هل ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ، کیوں کچھ بدلہ ملا کافروں کو اپنے کیے کا، یعنی ان اعمال کا جو انہوں نے دنیا میں کیے تھے، کافروں کو ضرور بدلہ ملے گا۔ سورہ مطففین کا درس مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ اس سورہ مبارکہ کے نور سے ہمارے قلوب کو روشن و منور فرمائے۔ اس سورہ مبارکہ میں دل کے زنگ کا ذکر ہے، اور حدیث پاک سے ہم نے سماعت کیا کہ جب بندہ سچی پکی توبہ کرتا ہے کالا نقطہ دور ہو جاتا ہے، لیکن گناہ کرتا رہتا ہے دل کالا ہو جاتا ہے۔ آج اگر قرآن مجید فقان حمید پڑھنے میں، نماز پڑھنے میں، دین کی باتیں سیکھنے سکھانے میں، نصیحتیں سننے میں روحانی لذت محسوس نہیں ہوتی اور نیکی کرنے میں گھبراہٹ ہوتی ہے، تو یہ دل کا کالا پن ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سچی پکی توبہ کر کے اللہ کے خوف سے آنسو بہائیں، انشاءاللہ دل صاف ہوگا تو پھر عبادت میں بھی لذتیں محسوس ہوں گی۔ اللہ تعالی ہمیں دل کے میل سے نجات عطا فرمائے۔ درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی
سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ما ضاق أمر إلا وفرجه الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله